अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन। मैं हूं अरीज फातिमा। प्रोग्राम में हम बात करेंगे सियासी जमातों के अंदर क्या कुछ इस वक्त चल रहा है, और फिर इस वक्त सियासतदानों की तकरीरें सुनकर ये लग रहा है कि अब पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात होने वाकई जा रहे हैं। अब इन इंतखाबात के बाद क्या पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम आ सकेगा, क्या सियासी इस्तेहकाम आ सकेगा, या यही अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल ही पाकिस्तान के अंदर रहेगी? और फिर क्या सियासी जमातें इन इंतखाबात को तस्लीम करेंगी, या माजी की तरह कंट्रोवर्शियल ही इनको कहा जाएगा? क्योंकि हमने ये देखा है कि बहुत सारी सियासी जमातें, फिर वो जमात जो जीत जाती है फिर उसके खिलाफ निकलती हैं और कहा यह जाता है कि हम इनके नताइज नहीं मानेंगे। इस सब के साथ साथ प्रोग्राम में हम आगे चलकर बात करेंगे निजकारी के हवाले से क्या नए रूल्स हैं जो आ रहे हैं, उसकी क्या तफसीलात हैं और इनका असर क्या पड़ेगा। इस सब पर प्रोग्राम में आज हम बात कर रहे हैं। हस्बे मामूल जो एनालिस्ट हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद रहेंगे, ख्वाजा ए मतीन साहब और सनाउल्लाह खान साहब। चूँकि प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इंतखाबात और उन इंतखाबात के बाद पाकिस्तान की मईशत पर क्या असर होगा और जो आने वाली हुकूमत है उसको किन चैलेंजेस का सामना करना होगा। सनाउल्लाह खान साहब, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में इंतखाबात अब चूँकि होने हैं, उसके बाद क्या आप स्टेबिलिटी आते हुए देख रहे हैं? माशी स्टेबिलिटी क्या आ सकती है पाकिस्तान में? देखें, सिर्फ माशी मसला नहीं है हमारे यहाँ। इस वक्त जो क्राइसिस है ना, वो माशी क्राइसिस है, आपका पॉलिटिकल क्राइसिस है, आपका डेमोक्रेटिक सिस्टम सारा कोलैप्स हो चुका है, और आपका जो मैं समझता हूँ कि अदालती भी क्राइसिस है। आप देख लें, पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है, वहाँ जजेस आपस में दस्तो गिरबां हैं। कोई जुडिशल कमीशन में गया है, किसको बेंच पे इतराज़ है, और ये आज से नहीं हो रहा, ये काफ़ी अरसे से हो रहा है। और आपको पता है मीडिया में भी इसी किस्म का क्राइसिस है। मीडिया में पहली दफ़ा हुआ है कि पार्टियां बन गई हैं और वो पार्टी के विंग बन गए हैं जो माजी में नहीं होते थे। तो ये सारे क्राइसिस हैं। और जहाँ तक आप कह रही हैं कि इलेक्शन के नताइज कौन कबूल करेगा, तो माजी में देख लें आप, ख्वाजा साहब बेहतर बता सकते हैं, जितने भी इलेक्शन हुए हैं, आप जनरल ज़ियाउल हक के बाद अगर देखें, सन 70 से शुरू करें, 70 किसी ने माना ही नहीं, कोई कभी पाकिस्तान की पार्टी जो है ये रिवाज ही नहीं है, रिवाज ही नहीं है। तो मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के जो ये मसाइल हैं वो इतनी जल्दी हल हो जाएंगे या इन इंतखाबात की वजह से वो हल हो पाएंगे। अभी भी पाकिस्तान को, मुझे तो खदशा है कि नए क्राइसिस ना खड़े हो जाए। हमने, क्योंकि इस आज के टॉपिक में ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो जी, अगर इंतखाबात के बाद एक नई मुंतखब हुकूमत आ जाती है और वो सादा अक्सरियत नहीं हो, अच्छी खासी अक्सरियत से बन जाती है, तो फिर एक चांसेस हो सकते हैं। लेकिन जो हम इकनॉमिक की हमारी जो पोजीशन आ चुकी है, वो मैं थोड़ा सा अपने नाजरीन को अगर बता दूं, इस वक्त जो हमारा सबसे बड़ा क्राइसिस है ना, हमारे डेट है, हमारे कर्जे हैं जो हमारे ऊपर, वो डोमेस्टिक भी हैं, वो आपके फॉरेन डेट भी है। फॉरेन डेट तो 130 बिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है, 130 बिलियन डॉलर। अब 130 बिलियन डॉलर इतना बड़ा लोन नहीं होता, लेकिन उस मुल्क के लिए काफ़ी लोन है जिसकी फॉरेन रिजर्व की, जो फॉरेन करेंसी की जो आमदन है वो एक महदूद हो, जो सिर्फ आपकी जो एक दो ज़रूरियात हैं वो पूरी कर सके। तो वो जो एक हम सर्कल में फंसे हुए हैं, वो सर्कल डीप होता जा रहा है, सर्कल पे सर्कल बनता जा रहा है। और उसमें होगा ये कि हमें हर साल हमारा जो, जिसको डेफिसिट, करंट अकाउंट डेफिसिट कहते हैं, हमें हर साल 20 से 30, बाज़ दफ़ा 40 बिलियन डॉलर भी हमें पेमेंट करनी है। तो वो आएंगे कहाँ से? आपने फूड भी आप इंपोर्ट करते हैं, आप बाकी चीज़ें भी, हम इंपोर्टिंग कंट्री भी हैं। तो हमारा क्राइसिस जो है ना, वो इतनी आसानी से कम नहीं होगा। जो एक डिसाइड हुआ चुका है कि मार्च में हमें दोबारा IMF के पास एक लॉन्ग टर्म 3 साल एक प्लान की तरफ जाना पड़ेगा। तो जब एक नई हुकूमत आएगी, और ये जो इलेक्शन होने हैं, ये इलेक्शन इस बुनियाद पर नहीं होने कि कौन क्या अपना मंशूर लेके आ रहा है, क्योंकि इस वक्त मुल्क का एक क्राइसिस मैं बताना भूल गया, इन्फ्लेशन का है जी। लोगों की ज़िंदगी इन्फ्लेशन से अजीरन हो चुकी है। यूटिलिटी बिल्स, आपके खाने पीने की अशिया, बाकी रोज़मर्रा की अशिया, वो 30 रुपए की तो रोटी हो चुकी है। आप इससे अंदाज़ा कर लें कि पाकिस्तानी कौम तो खाती ही गंदम है, और 150 रुपये किलो गंदम है। आप अंदाज़ा कर लें फिर आटा किस तरह किलो होगा। तो ये क्राइसिस हैं, और ये सियासी जमातें जब जाएंगी कैंपेन में, तो लोगों ने इनको गिरबान पकड़ लेने, मैं आपको बता रहा हूँ, इन्फ्लेशन की वजह से लोगों ने बिजली और गैस के बिल इनके मुंहों पे फेंक के मारने हैं। इतना आसान बात नहीं है नवाज शरीफ के लिए भी और पीपल्स पार्टी के लिए भी कि आराम से लोगों से जाके वोट ले लेंगे। लोगों की जब ज़िंदगी इस तरह अजीरन हो जाएगी तो क्राइसिस
میں ہم ایک دلدل میں دھس چکے ہیں، اور نواز شریف یا زرداری صاحب یا پی ٹی آئی والے یا باقی جو کہتے ہیں ہم کرائسس سے نکال لیں گے، تو آپ تو پہلی دفعہ تو حکومت میں نہیں آ رہے، آپ الیکشن لڑنے نہیں جا رہے، آپ اس سے پہلے بھی لڑے، تو کون سے کرائسس تو بڑھتے رہے ہیں، چاہے 2008 سے 2013 پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، 2013 سے 18 تک آپ کی نون لیگ کی حکومت ہو، اور 2018 سے اس میں کچھ معاشی استحکام تو آیا تھا 2013 سے جو خواجہ صاحب، وہ اس وقت آپ کے جو قرضے تھے نا، وہ قرضے 18,000 ارب تھے، جو ٹوٹل آپ کا ڈیٹ اینڈ لائبلٹی ملا کے جو ڈومیسٹک قرض بھی، اس وقت آپ کے جو ڈیٹ ہے نا، آپ کی لائبلٹی وہ 70,000 ارب ڈالر تک پہنچ چکی. تو آپ کے اب بجٹ میں بھی آپ دیکھیں نا، تو آپ فیڈرل گورنمنٹ کا جو سب سے بڑا خرچہ ہے نا، وہ انٹرسٹ پیمنٹ ہے، وہ 800 سے 8,500 ارب روپیہ ہے. تو آپ جتنا ٹیکس جمع کرتے ہیں وہ تو سارا آپ نے وہ سود میں چلا جاتا ہے. تو آپ کہاں سے ملک چلائیں گے؟ لیکن تو نہ آپ کے پاس ڈیولپمنٹ کے پیسے ہیں، نہ کچھ پیسے ہیں، پولیٹیکل استحکام آپ کا آئے گا نہیں. جو صورتحال ہے اس ملک کی، میں اس الیکشن کے بعد بھی نہیں آئے گا، آپ گھبرائیں نہ. جی فرمائیے. ضرور پتہ بتائیے نہیں گا، آپ کے لیکن پاس پہلے فارمولے سے نہیں آئے گا، فارمولے سے نہیں آئے گا. آپ آگے چل کر ہم ضرور پولیٹیکل سٹیبلٹی کی بات کریں گے، لیکن ابھی میں چاہ رہی ہوں آپ یہ بتائیں کہ سیاسی جماعتیں اپنے مفادات کے لیے تو ضرور فریق بن جاتی ہیں. ابھی ہم نے ابھی دیکھا کہ سپریم کورٹ کے اندر جب یہ فیصلہ گیا، انتخابات التوا کا شکار ہونے جا رہے تھے لیکن اس سے بچ گئے، ہنگامی صورتحال ساری کریٹ ہوئی، تو سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کی فریق بن گئی. لیکن پاکستان کی معیشت کی جب باری آتی ہے تو کیا سیاسی جماعتیں اس وقت فریق نہیں بن سکتی ایک دوسرے کی؟ پاکستان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اکٹھی کیوں نہیں ہوتی؟ بالکل آپ نے درست نشاندہی کی ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں، یہ جو حکومت انتخابات ہو جاتے ہیں 8 فروری کو، جو نئی حکومت آئے گی یا وہ اتحادی حکومت ہوگی یا کوئی ایک جماعت حکومت بنائے گی، اس کو سب سے بڑا چیلنج، یہ بات بالکل درست فرما رہے ہیں ثناء اللہ صاحب، اس کو معیشت کی درستگی کا وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. اس وقت پاکستان جو معاشی دلدل ہے اس میں دھنس چکا ہے. جس طرح قرضوں کے حوالے سے بتایا کہ ہم جتنا بھی ٹیکس اکٹھا کرتے ہیں وہ صرف سود کی مد میں چلا جاتا ہے. یہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا جو آنے والی حکومت ہوگی. دوسرا سب سے بڑا چیلنج، جب سے افغانستان میں طالبان کی حکومت آئی ہے اور دہشت گردی کی ایک نئی لہر داخل ہوئی ہے ہمارے ملک میں سمجھتا ہوں آئے روز ہمارے جو سیکورٹی فورسز کے جوان ہیں، پولیس کے جوان ہیں، خودکش حملے بھی آپ نے دیکھا کہ ڈی آئی خان میں یہ چیلنج. تیسرا جو چیلنج ہے وہ ہے سیاسی پولرائزیشن کا. سیاسی عدم استحکام کا شکار ہوا ہے ملک. یعنی کہ ایک حکومت کو جب پی ٹی حکومت کو ہٹایا گیا ایک آئینی طریقے سے، تو اس حکومت جو جانب پارٹی تھی پی ٹی آئی، اس نے اس کو اتنا زیادہ اپنا ذاتی مسئلہ بنا لیا، اور جو سوشل میڈیا کے ذرائع ہیں اور باقی جو چیزیں انہوں نے پورے ملک کو سیاسی طور پر عدم استحکام کا شکار کرنے کی پوری کوشش کی، تاکہ ہم یہ لوگوں کو بتا سکیں کہ یہ جو پی ٹی آئی کی حکومت کو ہٹانا جو ہے نا، یہ آپ کے لیے خطرناک ہے، ان کو لایا جائے واپس. تو اس وجہ سے اس میں میڈیا میں بھی فریق بن گئے، 2 پارٹیاں بن گئیں، بلکہ جو ریٹائر جرنیل تھے ان میں بھی 2 دھڑے بن گئے، اور وکلاء تقسیم ہو گئے. پورا معاشرہ، آپ کے جو آرگومنٹ آپ نے دیا اس میں پورا معاشرہ تقسیم ہو گیا. سب سے پہلے ہم آتے ہیں معاشی جو چیلنج آنے والی حکومت کو درپیش ہوگا. جتنی بھی پارٹیاں الیکشن لڑ رہی ہیں، اس میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں، ان میں سب سے پہلے ان کو یہ حقیقی جو تصویر ہے اس وقت ہماری معاشی صورتحال کی، جو ہم کوشش کرتے ہیں تجزیہ کار کہ ہم اس کو قوم کے سامنے رکھیں، ان سیاسی پارٹیوں کو بھی قوم کے سامنے رکھنے چاہیے کہ یہ صورتحال، ایسے ہوائی دعوے، ایسے ہوائی نعرے جن پر آپ عمل درآمد نہیں کر سکتے، وہ نہیں کرنے چاہیے. ان کو بتائیں یہ کرائسس ہے اور اس کا یہ حل. لیڈرشپ وہی ہوتی ہے جو قومیں آ جاتی ہیں کرائسس میں، جو کرائسس سے نکالتی ہیں. دوسرا جو دہشت گردی کے واقعات بڑھ رہے ہیں، اس پر بھی جو آنے والی حکومت ہوگی اس کو 2 ٹوک فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم نے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں یا ان کے خلاف آپریشن کرنا ہے، جیسے ہم نے پہلے آپریشن لانچ کیے تھے، ضرب عضب آپریشن اور رد الفساد جیسے آپریشن چلتے رہیں. یہ بھی 2 ٹوک فیصلہ کرنا ہوگا. تیسرا جو سیاسی حکومتیں کر سکتی ہیں یہ فیصلے، بالکل سیاسی حکومتیں کریں گی اگر ان کو، میں کہتا ہوں ان کی بھی لی جاتی، ان پٹ لیا جاتا ہے، جو عسکری ادارے ہیں ان سے بھی لیا جاتا ہے، سیکورٹی فورسز کو بھی ساتھ ملایا جاتا ہے، لیکن وہ ایک مضبوط جو حکومت ہوگی بلاہر فیصلہ سیاسی قیادت نے کرنا ہے. تیسری بات جو میں آپ کو بتاؤں، جو سیاسی پولرائزیشن ہے، یہ اس پر میرا اختلاف ہے ثناء اللہ صاحب سے کہ
आम इंतखाबात हो जाने दें। जी इस वक्त जो अगर 100% है सियासी अदम इस्तेहकाम, जो पोलराइजेशन है, जो माशरे में तफरीक नज़र आती है, जैसे तैसे जमहूरियत का मतलब भी यही है कि आप इंतखाबात की तरफ जाएं, लोगों को एक मौका दें। बिल्कुल मैं इस बात का हामी हूँ कि शफाफ इंतखाबात बिल्कुल होने चाहिए, ट्रांसपेरेंट नज़र आना चाहिए लोगों को, हर शहरी को, हर लीडर को पूरा मौका फराहम होना चाहिए। इनसे जो इंतखाबात होने जा रहे हैं, इससे 50% जो सियासी पोलराइजेशन है, जैसे तैसे भी इंतखाबात हों, इतराज़ात भी लोगों को हमेशा से होते आए हैं, लेकिन एक फ्रेश में अभी जो निगरान सेटअप है ना, इसके बारे में बड़े शुक्र शबात है, ये लंबा चलेगा, इन्होंने इंतखाबात कराने हैं नहीं कराने, फिर आवामुन्नास को भी पता चल जाएगा जो भी हुकूमत आई है उसने 5 साल हुक्मरान रहना है। पूरी दुनिया को, लोगों को भी, इंटरनेशनल सतह पर भी पता चले ये 5 साल के लिए मैंडेट लेकर आ गए हैं। उससे 50% फौरी तौर पर इंतखाबात के बाद, ये मेरा एनालिसिस है, सियासी तजज़ियाकार, जिसने लेकिन 5 साल पूरे free किए and fair पाकिस्तान में elections खुश है। भी तो बहुत बड़ा सवालिया जी? निशान है ना। फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे मैं तो ये मसाइल हल होंगे। देखिए, हम ये इंतखाबात करवाने हैं, दारुल इलेक्शन कमीशन ने कराने जी, हैं, निगरान बिल्कुल। हुकूमत ने कराने हैं, ये सवाल अपनी जगह मौजूद है, लेकिन इंतखाबात जैसे तैसे होने चाहिए। जमहूरियत का क्या हल है? इंतखाबात, हमारे यहाँ इंतखाबात पे इंतखाबात होने, फिर वो हम हुकूमतें तोड़ते रहे हैं, वज़ीर आज़म रुखसत करते रहे हैं, रद्द-ए-अमल के तौर पर फिर लीडरशिप उभरती रही है। अब जबकि इस प्रोसेस को चलने दें, जो भी हुकूमत है उसको पूरा इख्तियार दें, वो अपना काम करे, और आप देखेंगे कि जो सियासी पोलराइजेशन है ये इंतखाबात के, अभी देखें इंतखाबी मुहिम शुरू होने जा रही है, ठीक है ना। कुछ हलकों का ये तो कोशिश रहती है हमेशा से कि हम नहीं तो कुछ भी नहीं, ये सोच नहीं रखनी चाहिए कि मैं नहीं तो कुछ भी नहीं। ये मुल्क है तो सब कुछ है। वज़ीर आज़म बनते रहते हैं, सदर बनते रहते हैं, आज आपको मौका नहीं मिला, आप शिकस्त खा गए, अगली बार फिर आपके लिए मौका दरवाज़ा खोले खड़ा है। हमें 1900 कल जब हमने बात की थी सकूत ढाका पे जी, तो कुछ लोगों ने उस वक्त अपनी अना कारजात का मसला बना लिया था। मुल्क 2 लख्त हो गया, वो जो शख्सियात थी आज दुनिया में कोई भी मौजूद नहीं है, सब कब्रों में जा पड़े। शेख मुजीबर रहमान, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, याह्या खान, उसके जितने भी किरदार थे वो आज कब्रों में सो रहे हैं। मुल्क इधर ही है। मुल्क रहेगा, रियासत रहेगी तो यहाँ तमाम ओहदे भी मिलेंगे, तमाम लोगों को मौके भी मिलेंगे। हमें अपनी ज़ात को पीछे रखना होगा और मुल्क को आगे लेकर चलना, इस वतन को जिसके लिए हमने लाखों कुर्बानियाँ देकर 1 लाख से ज़ायद जो ख़वातीन हैं उनकी इस्मतों की कुर्बानी दी है हमने, और करोड़ों लोगों ने हिजरत की है। इस मुल्क को आगे लेकर चलना है। हम इसका सबक, हमें 70 का जो सानहा है 71 का, उसका भी सबक सीखना है। और सियासतदानों को चाहिए कि वो जो बात की है माशी हवाले से कि हम बाकी मामलों पर इकट्ठे हो जाते हैं, एक मिसाक़ मईशत की बड़े अरसे से बात की जा रही है, ये PMLN भी करती रही है, दूसरी जमातें भी करती रही हैं, इन PTI के जो साबिक़ चेयरमैन थे इनको भी कहा जाता रहा, वो इस तरफ नहीं आए। अब हमें मुआशी दलदल से उस मुल्क को निकालने के लिए, अपनी आने वाली नस्लों के लिए, खुदारा ये जितने सियासतदान अब मौजूद हैं ये सब 70 सालों के हो चुके हैं, ठीक है, ये अपनी आखिरी इनिंग्स खेल रहे हैं। खुदारा इनको, इनसे दरखास्त है कि अपनी ज़ात को पीछे कर दें, इस मुल्क का सोचें और आने वाली नस्लों को ऐसा पाकिस्तान के अपनी औलादों का सोच रहे हैं। मुल्क तो वो हमारा काम है दरखास्त करना, ठीक है। इन्होंने भी कल जो कतर के इलेक्शन में जिन्होंने इंतखाब लड़ा था वो सब के सब कब्रों में, देख लेना उनके राइट अगर कौन बैठे, अगर वो अपनी औलादों को सोचते रहे, अगर इस मुल्क का ना सोचा तो फिर वो होगा हमारी दास्तान होगी दास्तानों में। मैं बताऊं आपको, लेकिन सनाउल्लाह खान साहब अभी भी वही कुछ हो रहा है, अपनी औलादों का सोचा जा रहा है, जिस तरफ ख्वाजा मतीन साहब ने इशारा किया, और फिर उसके बाद मौरूसी सियासत, सियासी कुर्बतें इन इंतखाबात में भी हैं, और यही बहुत सारी सियासी जमातों का मसला भी है कि जब टिकटों की तकसीम का मामला आता है तो फिर बड़ी रिश्तेदारियों की लिस्टें सामने आ जाती हैं। सिर्फ रिश्तेदारियों की नहीं होती, आप ये देखें कि इस मुल्क में इलेक्शन वही लड़ सकता है जो सरमायादार है, और यही हो रहा है। आप टिकटें अब तकसीम होना शुरू हो जाएंगी क्योंकि 20 से नॉमिनेशन जमा होनी है, तो आप देख लेना तमाम सियासी जमातें, मैं सिर्फ एक सियासी जमात की बात कहने की हद तक है कि हाँ हर आदमी इलेक्शन लड़ सकता है, लेकिन बगैर वसाइल के तो इलेक्शन लड़ना सोचना भी महाल है। पॉकेट देखी जाती है, वो पार्टी के लिए कितना सूदमंद है फाइनेंशियली, और बाकी चीज़ों का इंटेलेक्चुअली वो बात नहीं होती। फाइनेंशियली चीज़ों को आप देख लें, मैं तो 30 साल से पार्लियामेंट जा रहा हूँ, लोगों का इंटेलेक्चुअल लेवल देख रहा हूँ जी। अब ये जो बात कह रहे थे कि जो आएगी हुकूमत, क्योंकि नज़र आ रहा है कि नून लीग की हुकूमत आएगी, तो कौन होगा? वज़ीर ख़जाना इसहाक डार होंगे, वो उनके समधी हैं। एहसन इकबाल प्लानिंग के मिनिस्टर होंगे,
خرم دستگیر بھی وزیر ہوں گے وہ، کیونکہ میاں صاحب ان کے خالو ہیں. باقی لوگ بھی پنجاب میں میاں وہ بھی چھوٹے میاں وزیر اعلیٰ ہوں گے. تو باقی بھی آپ اسی طرح دیکھ لیں. تو یہ لوگ پہلے بھی رہے ہیں، ایک دفعہ نہیں 4 دفعہ رہے ہیں. تو اس وقت تو اتنا فائنینشیل کرائسس نہیں تھا جتنا آج کی جتنا بڑا فائنینشیل کرائسس ہے. آج جتنے مسائل ہیں، اب یہ اپنے پوٹری میں سے کیا نکالیں گے؟ کچھ بھی نہیں نکالیں گے. وہی طریقہ کار ہے. میں آج بھی اس بات پہ بار بار کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ پاکستان کوئی لمیٹڈ کمپنی نہیں ہے کہ اس کو کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ یا اکانومسٹ چلا کے اس کو بدل دے گا. بھائی یہ کمپنیاں چلائیں بھائی، یہ ملک نہیں چلا سکتے. یہ 24 کروڑ عوام کا ملک ہے. موزے تم کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھا یا اکانومسٹ تھا جس نے چائنا کی تقدیر بدل دی؟ یہاں کسی سیاستدان ہے جو سیاستدان آ کے جو مخلص ہو اس ملک کے ساتھ، وہ تقدیر بدل سکتا ہے، اس کی اکانومی کو تبدیل کر سکتا ہے. کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹ یا اکانومسٹ نہیں بدل سکتا. اس نے تو اٹھا کے جمع تفریق دیکھنی ہے، یہ لاس ہو رہا ہے یہ عوام پہ ڈال دو، یہ اس پہ ڈال دو، اس کا لون لے لو. یہ اکانومی جو ہے نا پاکستان کے جو عوام ہیں یا پاکستان جو ہے یہ لمیٹڈ کمپنی نہیں ہے. یہ 24 کروڑ زندہ لوگوں کا ملک ہے. ان کی ضروریات ہیں، نیڈز ہیں، اس کے مطابق آپ کو اکانومی اور ملک کو چلانا پڑے گا. ٹھیک ہے، اس طریقے سے نہیں چلا سکتے. ابھی ہم نے ایک پروگرام میں بریک ایڈ کرنی ہے. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو یہی گفتگو جاری و ساری رہے گی. مہتاب حیدر سینئر صحافی اور تجزیہ کار بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. اور اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے مہتاب حیدر صاحب نے، جو کہ سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ مہتاب حیدر صاحب، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. اس وقت چونکہ غیر یقینی کی صورتحال ہے، پاکستان میں سیاسی عدم استحکام بھی ہے، معاشی عدم استحکام بھی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والی حکومت کے لیے جو مسائل ہوں گے وہ کون سے ہوں گے، اور کیا ان انتخابات کے بعد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ معاشی استحکام پاکستان کے اندر آ سکے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں بنیادی طور پہ یہ جو فائنینشیل ایئر 2024 ہے، بیسیکلی اس میں چند چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ اس ٹائم ہماری اکنامک سچویشن کیا ہے. جی. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا آپ کو نظر آئے گا اس سال کا بجٹ کا خسارہ. یعنی پاکستان کی جو ایبسلوٹ نمبر ہے وہ ڈیفینیٹلی ہر سال پچھلے سال کے مقابلے میں تھوڑا زیادہ ہی ہوتا ہے، لیکن جو اس سال کا فگر ہے اس میں اگر ہم بجٹ ڈیفیسٹ کو اور اس کے علاوہ جو سرکولر ڈیٹ ہے پاور سیکٹر کا اور اس کے علاوہ جو سرکولر ڈیٹ ہے گیس کا، ان سب کو شامل کریں تو یہ 9,000 ارب روپے سے زیادہ کا ہوگا. پہلی تو میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں. اور جو بھی نئی حکومت آئے گی اس کے لیے بجٹ میں سوائے اس کے کہ وہ میسو قسم کی ٹیکسیشن کرے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایکسپینڈیچرز ہیں ان کو ریڈیوس کرے، اس کے علاوہ شاید کوئی آپشن نہیں ہوگی. اب اگر انفلیشن کی میں دوسرے نمبر پہ بات کروں تو آپ یہ دیکھیں کہ جو سینسٹیو پرائس انڈیکس ہے جو کہ ویکلی بیسس پہ آتا ہے، جس میں 51 آئٹمز ہے صرف، اور وہ زیادہ تر کھانے پینے کی چیزیں اور یا انرجی کی چیزیں اس کے اندر شامل ہیں. ان کی انفلیشن کو دیکھیں تو پاکستان کی ہسٹری کا سیکنڈ ہائیسٹ اس سال آپ کو 43.16 جو ہے یہ لاسٹ ویک میں آپ نے دیکھا. جون میں یہ 48 تھا، میں یہ مانتا ہوں، لیکن اگر آپ ان آئٹمز کو دیکھیں تو ایوریج ان سارے آئٹمز میں 25% سے لے کے 100% کا انکریز جو ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے. اور گیس کا جو انکریز ہے وہ تو انپریسیڈنٹڈ ہے. 100% کا گیس ٹیرف جو ہے وہ انکریز ہوا ہے، چونکہ اس کے اندر فکس ٹیرف بھی انہوں نے بڑھایا ہے. تو یہ دو چیزیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ ہمارے جو مسائل ہیں وہ کس حد تک گمبھیر ہیں. آخری بات کر کے میں آپ کے سامنے رکھوں گا. دیکھیں تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے کہ جب ہمارے جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں وہ IMF کا پروگرام ہونے کے باوجود ان میں یہ جب سے کیئر ٹیکرز آئے ہیں ان میں بڑھوتری کے بجائے کمی واقع ہو رہی ہے. اب IMF کا امید ہے کہ بورڈ کی میٹنگ 11 جنوری کو ہے. $700 ملین اس سے ملنے کے بعد بڑا کام جو ہے وہ ابھی اگلے چند ہفتوں میں کرنا ان کیئر ٹیکرز نہیں ہے کہ یہ جو ملٹی لیٹرل سے ہمارے مشرقی سپورٹ اور پروجیکٹس
فائنینسنگ ہے اس کو ٹائملی انشور کریں تاکہ جب حکومت یہ جانے والی ہو اور نئی حکومت آنے والی ہو تو ایک بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس ہمارے سر کے اوپر کھڑا نہ ہو. اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ان فلوز کو جلدی سے جلدی جو ہے یہ مٹیریلائز کریں. یہ 3 ایسے میجر چیلنج ہیں. مہتاب حیدر صاحب, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ابھی انتخابات کے بعد نئی حکومت آئے گی اس کے لیے سب سے جو بڑا چیلنج ہوگا وہ معاشی چیلنج ہوگا کہ یہ جو اور ان کے لیے نکلنا کتنا آسان ہوگا, کتنا انہیں حقیقت پسندانہ اس کا جائزہ لینا ہوگا, اور کیا آنے والی جو منتخب حکومت ہوگی وہ اس کرائسس سے نمٹ پائے گی. دیکھیں, ایک جو سب سے بڑا انہیں ایڈوانٹیج ہوگا, اور اللہ کرے کہ یہ انتخابات اس طریقے سے ہوں کہ جس کے نتیجے میں اس ملک کے اندر جو انسرٹینٹی ہے اس کو ختم کرنے میں مدد ملے. اگر یہ انسرٹینٹی کو, جو پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے وہ ختم ہو تو یہ ایک ان کے حق میں ایڈوانٹیج ہوگا. لیکن جو چیلنجز ہیں وہ چیلنجز یہ ہے کہ پاکستان کو اور پاکستان کی عوام کو فوری طور پہ ریلیف کی اس حد تک توقع نہیں کرنی چاہیے. نہ ان کے پاس اسپیس ہوگا, لیکن لوگوں کے ایک طرف تو انہوں نے انتخابات کے دوران لوگوں سے وعدے کیے ہوئے ہوں گے. اب لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز کو مینیج کرنا اور اکانومی کو اس کے ٹریک پر لے کر جانا, سوائے پولیٹیکل انسرٹینٹی کے باقی ساری چیزیں جو اکانومی کے اعداد و شمار ہیں وہ ان کے لیے اتنے موافق نہیں ہوں گے اور بڑی چیلنجنگ صورتحال ہوگی. اتنی آسان بالکل نہیں ہوگی, اور اس چیلنجنگ صورتحال میں انہوں نے اس ملک کی اکانومی کو آگے لے کر چلنا ہوگا. اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, جو بھی حکومت نہیں آئے گی اس کو سب سے پہلے ایک بڑا ہی ٹف IMF کا پروگرام نیگوشیٹ کرنا پڑے گا. اگر آ کے اگلی حکومت نے اپنے سینگ پھنسانے کی کوشش کی جس طرح کے اسحاق ڈار صاحب نے اپنے آخری اس میں کیا تھا پروگرام کے دوران, تو پھر بڑی مشکل ہوگی. تو مہتاب, وہ تو اسحاق ڈار صاحب تو دوبارہ شیروانی پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں, تیاری کر رہے ہیں 8 فروری کے بعد. تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو اس وقت صورتحال ہے, خاص کر میں ڈیٹ کی بات کروں گا, چاہے وہ ایکسٹرنل ڈیٹ ہے چاہے ڈومیسٹک ڈیٹ ہے, پاکستان کی ہسٹری کا ہائیسٹ ہے, اور جب آپ کرنٹ فائنینشیل ایئر میں 8.5 ٹریلین تک آپ کی انٹرسٹ پیمنٹ ہے اور نیکسٹ ایئر مزید بڑھے گی, تو آپ اتنا فارن کہاں سے ریزرو لائیں گے جن کی ری پیمنٹ کرنی ہے, آپ نے انٹرسٹ پیمنٹ کرنی ہے اور ڈومیسٹک ہے. مجھے تو آئندہ 3-4 سال میں کوئی ریلیف یا کوئی سہولت نظر نہیں آ رہی, اور اگر اکنامک کرائسس اسی طرح برقرار رہا تو پھر الیکشن ہونے کے بعد بھی پولیٹیکل کرائسس مجھے حل ہوتا نظر نہیں آ رہا. آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, یہ صورتحال میں آپ سے مکمل اتفاق کرتا ہوں. چیلنجز تو ہیں, اکانومی کے فرنٹ پہ چیلنج ہے, اور جب اکانومی کے فرنٹ پہ چیلنجز ہو تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی انشور کرنی مشکل ہو جاتی ہے. لیکن اس ملک کو اگر ہم نے آگے لے کر جانا ہے تو اس ملک میں آگے لے کے جانے میں کوئی اس کے علاوہ حل نہیں ہے کہ پاکستان کے عوام کے ساتھ مکمل سچ بولا جائے. اور وہ سچ یہ ہے کہ اگر 3 سے 4 سال بڑے ہی پاکستان کی ہسٹری کے مشکل ترین سال ہیں. آپ یقین کریں کہ پاکستان جب بنا تھا تو جس طرح کی مشکلات تھیں وہ اس وقت کے لوگ بتاتے ہیں, لیکن ابھی آبادی بڑی بڑھ گئی ہے, پاکستان کے لوگوں کی بڑی خواہشات ہیں. پاکستان میں جو نئی جاب کے اندر نیو انٹرنٹس ہیں, لوگوں نے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں ان کے لیے جو جب اپنی یونیورسٹی سے نکل کے ڈگری حاصل کر کے آتے ہیں تو جابس کی سہولتیں نہیں ہیں. ایک طرف جابس کی سہولتیں نہیں ہیں, دوسری طرف انفلیشن کا اگر آپ فگر دیکھیں تو آپ کو انفلیشن بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ابھی آپ جب میں اور آپ سے بات کر رہے ہیں, اگلے مہینے ہی حکومت نے گیس کی قیمتیں پھر بڑھانی ہیں, ابھی ریسنٹلی نومبر میں بڑھائی ہیں, تو کوئی اچھی خبر نہیں ہے. لیکن اگر پولیٹیکل انسرٹینٹی ہوگی تو میں آپ کو بتاؤں یہ اکنامک کاسٹ جو ہے یہ مزید بڑھ جائے گی. جو ڈیٹ ہے وہ جو بھی حکومت آئے گی IMF کا پروگرام ایک طرف اسے لینا پڑے گا, دوسری طرف ڈیٹ ری اسٹرکچرنگ بھی کرنی پڑے گی. یہ سارے مشکل مراحل ہیں اور یہ IMF کی اشیر بات کے بغیر نہیں ہو سکیں گے. اچھا مہتاب, صرف ایک اور بات بتا دیں, جو نگران حکومت فائنینشیل حوالے سے جو کام کر رہی ہے, خاص کر SIFC کے حوالے سے ہیں یا پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے, ان کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں اور اس کا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والی حکومت ان کو کنٹینیو کرنے پڑیں گے
या कोई और रास्ता इख्तियार किया जाएगा? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, SIFC का हम एक आइलैंड बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये शॉर्ट टर्म में तो मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मीडियम टू लॉन्ग टर्म में हमें सिविल सर्विस की रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी। मुझे अब ये बताएं, एक तरफ बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को भी चलाने जाते हैं आप, एक तरफ SIFC को भी चलाने जाते हैं। दोनों में से फैसला कर लें कि आपने डुप्लीकेशन करनी है या एक काम करना है। और एक काम करना है तो उनके जिम्मे जो काम है वो उनके जिम्मे उन्हीं वो KPIs तय किए जाए। ये सिविल सर्विस रिफॉर्म्स के बगैर ये चीजें अब नहीं चल सकेंगी। अगर हमने इन्वेस्टमेंट भी लानी है तो एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, एक कंसिस्टेंसी और ये सिविल सर्विस रिफॉर्म्स, ये तीनों चीजें जो भी अगली हुकूमत आएगी, एक तो IMF का प्रोग्राम लेना पड़ेगा, दूसरा ये तीनों चीजें भी तय करनी पड़ेंगी। और ये तीनों चीजें जब तय होंगी तो उसके नतीजे में इन्वेस्टमेंट आ सकती है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज हैं, लेकिन अगर हम देखें ना, हमने बाजी में जितने भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स किए हैं, प्रॉब्लम क्या हुई है, वो इंटरनेशनल कोर्ट्स की तरफ गए हैं। हम अपने डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का ठीक है मैकेनिज्म मेहताब हैदर साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहे। हमें अभी एक प्रोग्राम ये में सारी बातें तो एक बात कर लूं, शाहजी फिर शेर ही तय करेगा ना, फिर शेर का इंतजार करें, शेर नहीं तय करनी है ये सारी चीजें। सर जी, मसला ये है कि अब आप शेर को कुछ भी समझ वाला लें। है, वो अगर नीचे उतर गया तो शेर उसको खा जाएगा। ठीक है मेहताब हैदर साहब, हमारे साथ ही आप रहिए। हम प्रोग्राम में एक ब्रेक ले रहे हैं। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो आपके जवाब से इसको कंटिन्यू करेंगे और फिर आगे हम बात करेंगे निजकारी के हवाले से। अभी एक ब्रेक, देखते रहिए प्रोग्राम रेड जोन। वेलकम बैक। एक मरतबा फिर से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और हम बात कर रहे हैं कि इन इंतखाबात के बाद क्या मईशत पाकिस्तान की ट्रैक पर आएगी, नहीं आएगी। मेहताब हैदर साहब, आप ब्रेक पर जाने से पहले कुछ बड़े तल्ख हकाइक आपने हमारे सामने रखे। मैं चाहती हूँ कि आप बात वहीं से शुरू करें जहाँ पर मैंने आपको रोका था, और फिर हमने निजकारी की कुछ बात करनी है। देखिए, SIFC के हवाले से जो मैं बात कर रहा था वो ये थी कि क्रिएट करने के नतीजे में चीजें बेहतर नहीं होती। एक ओवरऑल पूरा एक टेम्पलेट और एक पूरा एनवायरनमेंट बेहतर करना पड़ेगा। और उस एनवायरनमेंट को बेहतर करने के लिए जरूरी है कि पाकिस्तान का टैक्सेशन सिस्टम, पाकिस्तान का जुडिशल सिस्टम, पाकिस्तान का वन विंडो जो हमने बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के जरिए लाने की कोशिश कर रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी, फिर प्रोविंशियल्स। आप ये देखें कि अगर आप पाकिस्तान में किसी भी एक जमीन के तनाजे पे अगर लिटिगेशन के अंदर चले जाए तो एक नस्ल केस शुरू करती है, दूसरी नस्ल में उसका फैसला होता है। तो ये जो चीजें, ये इन्वेस्टमेंट की रास्ते में बहुत बड़े स्टम्बलिंग ब्लॉक्स हैं, इनको बेहतरी की तरफ हमें जो है लेके जाना पड़ेगा। सिर्फ फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट का भी ये इशू है। डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट में भी आपका FBR का सिस्टम, आपका लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम, आपके मुख्तलिफ इदारे काम ही नहीं, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट को भी डिस्करेज करते हैं। वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है जहाँ से एम्प्लॉयमेंट आता है। खाली FDI की तो ऊपर से आ जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर और SIFC के जरिए कोई ना कोई मसले हल कर लेते हैं। जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर है वो बड़ा इधर परेशान है, उसको काम करने नहीं दिया जाता। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। देखिए, मैं आपको बताऊं, जब तक डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस नहीं होगा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी नहीं आएगी। क्योंकि वजह क्या है? वजह ये है कि उन्होंने किसी भी मुल्क के अंदर जब उन्होंने इन्वेस्टमेंट करनी होती है तो वो सबसे पहले वहाँ के लोकल इन्वेस्टर से जाकर पूछते हैं कि यहाँ पे इन्वायरमेंट कैसा है। अब अगर पाकिस्तान में 27 से 32 एजेंसियों से आपने डील करना हो तो इसीलिए आप ये देखें कि हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर श्रिंक कर रहा है। लोग आज से 10 साल पहले रियल एस्टेट में जो है वो इन्वेस्टमेंट की बातें करते थे। प्रॉब्लम ये है कि ये सारे का जो स्टम्बलिंग ब्लॉक्स हैं ये रिमूव करने हैं। इसमें सबसे बड़ा FBR है, लोकल गवर्नमेंट है, उसके अलावा ये जो जुडिशल सिस्टम है, ये सारी चीजों के अंदर इंप्रूवमेंट लानी पड़ेगी। ठीक है मेहताब हैदर साहब, मतलब आप ये कह रहे हैं कि 3-4 साल अगले पाकिस्तान की मईशत के लिए बड़े मुश्किल हैं। उसके लिए सियासतदानों को सच बोलना होगा। सच सियासतदान बोल नहीं सकते, क्योंकि अगर वो सच बोलेंगे तो अभी अवामी हलकों में जाना है, फिर अवामी हलकों से वापस आना जो है बड़ा मुश्किल होगा। क्या वाकई ऐसा है? मैं समझता हूँ जी कि इस टाइम पाकिस्तान में सबसे इम्पोर्टेंट जो लोगों के लिए चीज है और जिसके बारे में पाकिस्तान के लोगों को इनसे सवाल पूछना चाहिए, वो ये है कि ये अपने मैनिफेस्टो के अंदर ये जो हम बातें कर रहे हैं इनके लिए क्या सलूशन पेश करने जा रहे हैं। हमें ये बताएं कि ये सिविल सर्विस की जो रिफॉर्म्स है उनके बारे में क्या करेंगे।
یہ ٹھیک ہے۔ پاکستان کا جو ٹیکسیشن سسٹم ہے اس کو کیسے بہتر کریں گے، ٹھیک یہ ہے۔ پاکستان کا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس میں کیا بہتری لے کر آئیں گے، یہ انفلیشن کو کم کرنے کے لیے کیا اقدامات کریں گے۔ پاکستان میں آپ ایگریکلچر سیکٹر کو دیکھیں، آج سے چند سال پہلے تک ہم ساری چیزیں جو ہے وہ پاکستان میں پروڈیوس کرتے تھے اور ایکسپورٹ کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ مہتاب حیدر صاحب، سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود رہے۔ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کر رہے ہیں ہم نجکاری کی۔ نگران حکومت میں بہت سے کام بڑی تیزی میں ہو رہے ہیں، آؤٹ آف دا وے جا کر کچھ چیزوں کو کیا جا رہا ہے، اور یہ جو نئے رولز آ گئے ہیں نجکاری کے حوالے سے، ثناء اللہ خان صاحب آپ کے پاس اس حوالے سے کچھ ڈیٹیلز ہیں وہ ضرور ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں۔ دیکھیں مجھے سمجھ نہیں آتی، ایک تو نگران حکومت اور جو نگران وزیر تجارت ہیں وہ بڑے ایکسائٹیڈ ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں کہ میں لائف ٹائم وزیر نجکاری بن گیا اور اس قسم کے کام کرنے جا رہے ہیں۔ ان کو 1.5-2 مہینے صبر نہیں آ رہا۔ ابھی انہوں نے نجکاری ایک آرڈیننس ترمیمی آرڈیننس لے آئے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا جو نجکاری ہوگی وہ ہائی کورٹ میں ریٹ اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، ہائی کورٹ فارغ کر دیا اس نے۔ اور اب انہوں نے ایک نئے رولز لے کے آئے ہیں جس کو کہہ رہے ہیں نجکاری کمیشن G2G ایگریمنٹ مینر اینڈ پروسیجر رولز 2023، اور اس کا مطلب کیا ہے؟ بڑا انٹرسٹنگ ہے یہ، اور ضرورت نہیں تھی ان کو، 1.5 مہینے ویٹ کر لیتے۔ پہلے جو آپ کے جو اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہیں، سرکاری ادارے ہیں، ان کو بیچنے کے لیے 462 دن کا طریقہ ہوتا تھا، اور جو ایکٹ موجود ہیں اس کے مطابق آپ کو اوپن بیڈنگ میں اور کمپیٹیٹو پروسیس میں جانا پڑتا تھا۔ اب اس کا مطلب ہے بیڈ شیٹ فارغ ہے؟ اب اس پروسیجر کے تحت فارغ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ راستہ بھی ہم اختیار کر سکتے ہیں۔ G2G کسی کوئی حکومت ہمارا کوئی ادارہ خریدنا چاہتی ہے تو ہم ان سے نیگوشیٹ کر کے یعنی کہ اس کی بڈ نہیں ہوگی، بند کمرے میں نیگوشیٹ کر کے اس کو ہم دے سکتے ہیں، اس کی بڈ شیٹ نہیں ہوگی۔ یہ نئے رولز لے کے آئے ہیں۔ G2G جو قوانین ہیں اس کے تحت تو دے سکتے ہیں آپ کسی نہیں، وہ اس میں اور پروسیس تھے کافی، اس میں پھر G2G میں کچھ اور چیزیں آ جاتی تھی، لیکن یہ نگران حکومت کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ یہ آپ کا پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے کہ جو نگران حکومت ہے، الیکشن ایکٹ میں جو ترمیم ہوئی تھی نا، اس سے یہ ضرور اس میں تھا کہ فارن انویسٹر کے حوالے سے جو فارن ایگریمنٹ ہے ان پہ ان کو اختیار دیا تھا، لیکن یہ نہیں اختیار دیا تھا کہ آپ لا چینج کریں، آپ رولز چینج کریں اور اس میں فیسیلیٹیشن۔ ایسے مجھے لگتا ہے ثناء اللہ صاحب جو آپ کی بات سن کر کہ کوئی دال میں کچھ کالا ہے، کیونکہ جو جلدی دکھائی جا رہی ہے نا، پی آئی اے کو تیزی سے بیچنا چاہتے ہیں الیکشن سے پہلے۔ ہاں، یہ الزامات بھی آپ کو پتا ہے، بلاول بھٹو صاحب نے اپنی تقریر میں بھی یہ بات کی ہے، فائنینشیل سلیم مانڈوی والا بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ یہ جو پی آئی اے ہے اس کو فروخت کرنا چاہ رہی ہے۔ نہیں، وہ چاہ نہیں رہے، وہ بیچ رہے ہیں، وہ اناؤنس ہو چکا ہے، وہ اس پہ اعتراض نہیں ہے کیونکہ وہ لاس میں ادارہ ہے۔ لیکن اب ایک الیکٹڈ گورنمنٹ آ رہی ہے، ایک منتخب حکومت آ جائے تو ان کو اپنا کام کرنے دیں اتنی جلدی۔ آپ اپنے الیکشن پہ فوکس کریں جی، آپ کن چکروں پہ پڑ گئے ہیں؟ آپ یہ کہہ دیں کہ ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، ہم اس کے لیے پروسیس کر رہے ہیں۔ بھائی آپ لوگ آئے ہیں الیکشن کرانے کے لیے، آپ قوانین تبدیل کر رہے ہیں، آپ قوانین چینج کر رہے ہیں، روز آپ آرڈیننس لے آتے ہیں، آپ رولز میں چینج کر دیتے ہیں، آپ لوگوں کو ٹینور پوسٹ والوں کو کیبنٹ میں جا کے فارغ کر دیتے ہیں، این ٹی سی کے ایم ڈی کو فارغ کیا ہے، نہ ان کو چارج شیٹ کیا، نہ کوئی الزام لگایا ہے، اسی قسم کے کام ہو رہے ہیں۔ تو آپ نگران حکومت کا کام کیا ہے بھائی؟ یہ تو کام نہیں ہے، آپ ویٹ کر لیں۔ ابھی 2 ماہ بعد الیکشن ہو جانے ہیں، 8 فروری کو انتخابات، اس کا انتظار کرنا چاہیے۔ اور پی آئی اے جب یہ جلد بازی ہے نا، اسی میں شک ابھرتا ہے، شکوک و شبہات جنم لیتے ہیں۔ یہ جو جلد بازی میں جو قوانین تبدیل کیے جا رہے ہیں کہ اب عدالت میں اس کو چیلنج نہیں کر سکتے، ہائی کورٹ میں نہیں کر سکتے، براہ راست سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں، اور پھر جو بڈ کا سسٹم جو نکالا جا رہا ہے اس سے بھی شکوک جنم لے رہے ہیں۔ اور ان کو چاہیے نگرانوں کو کہ یہ آنے والی حکومت پر چھوڑ دیں کہ وہ کس ادارے کی نجکاری کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ منتخب حکومت کا کام ہے اور نگران حکومت کو چاہیے کہ وہ یہ تمام کام منتخب حکومت کو کرنے دے۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا، انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی، کچھ نئے موضوعات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔